الذي يبطش بي ورجله الذي يمشي بي وفي رواية ولسانه الذي ينطق بي بندہ میرے نیڑے ہو جاتا ہے خدا دا ہاتھ بن جانا میرے ہاتھ نال پکڑدا ہے اودی اکھ بن جانا میری اکھ نال ویکھدا ہے اودے کان بن جانا میرے کان نال سندا ہے اودے نال تار بن جانا میرے تار نال ٹردا ہے اودی زبان بن جانا میری زبان نال بولدا ہے اودا بولنا میرا بولنا اودا چلنا میرا چلنا اودا پکڑنا میرا پکڑنا اودا گرفت میری گرفت ہے اے بخاری وچ حدیث موجود ہے کہ او بندے دے اندر تمام دی صفات مخلوق ہو گئی ہیں میں اس سے غالب ہو جانا اور میں اس کو رنگ چاڑ دینا ایک ہی مثال ہے وہ بولتا تو خلاف بولنا ایک ہی ہو سکتا ہے کہ بندہ بولے تو دوسرا خدا بولے یہ کیسے ہو سکتا ہے یہ ایسے ہو سکتا ہے مولانا روح فرمان نے کہ تین بنے غیر میں بشبت پر آدم جو پری غالب شبت پر آدم جسے جن غالب ہوا بندے جن غالب ہوا بندے تو بندے جن چمڑ جانا بندہ وہ ہوٹ بندے دے سر بندے دا گلا بندے دا زبان بندے دی دل بندے دے تو بولتا کہہ رہا کہ جن پہ بولتا ہے اک جو پر غالب شبد پر آدم جسے جن غالب ہوا بندے تو اک جن شبد از مرد بس سے مردنی اب اس بندے نے کہا جب تک وہ بندہ زندہ ہوئے تو دریا اور ان کو دوست کر دینے ہوتا دینے چپکیاں کھاتا ہے جیڑے کھاتے لگا اس سے گرام لے جہاں تک وہ زندہ ہے پر جس وقت وہ مر جائے وہ مر جائے دریا مر جائے تو دریا کا پانی اس سر پہ چک لینا مردے دریا کا پانی سر پہ چکتا ہے زندہ چکا ہے مردے دریا کا پانی سر پہ چکتا ہے ہاں تو شک تھی تجربہ کر دو مردے دریا کا پانی دریا پرائی پا سکتا ہے جب تک زندہ ڈبے گا جی مرے گا پھر پڑے گا پر اس مسئلے میں کوئی شک نہیں جن شک اس کتیت امن کر کے دیکھ جی میری گل چوکی نکلو گا ہوں میں تمہیں گل دسنا اس لوگ کیا کرتے ہیں سنیا نا اور میں تمہیں کسا سنا دا پہ حضرت صاحب رحمت اللہ علیہ فرمان سزارا منو تیرے اوتاریا
تزارا منو تیر از ساریات رسید مدر خاک مغرب برات فرمانے میں اتفاق نال میں ایک بڑا حور بزرگا ہے میرے نال ساریات دے علاقے نال فاریاب دے علاقے دا ایک بڈا رسید برخا کے مغرب برات اسی مغرب دی زمین اچ پہنچے اس دریا تے پہنچے اس ملا نے میں آکھیا مینوں کشتی وچ بٹھا لا ملا نے مینوں کشتی وچ بٹھایا میں کشتی وچ بیٹھ گیا تے میرے نال جڑا بڈا بزرگا دوسرا اور آ گیا کیوں اس کو روپیہ نہیں ہے کشتی والے ایک ایک درم لیندے مرایت درم بہتے برداشتن میرے کو ایک درم آیا مینوں لے کے چل پایا وہ چل پایا اب میں بیٹھا کہ بڈے کو درم نہیں آیا وہ کھلوتا ہے اتنے اب فرمان نے جس ویلے وہ چل پایا اب کشتی چلی تو سیاح دوران کشتی جدود کہ آلا خدا نا خدا تر سبوت وہ جڑے ملا ہے انہاں ملاواں نے کشتی چلا دیتی کیوں وہ ملا خدا کو نہیں کرتے انہاں ملاواں کا خیال آیا اس بڈے کو پیسے نہیں سکتے فرمان نے میں جب کشتی چلی تو میں رونے لگ پیا میں رونا میرا ساتھی چھٹ آئے آپ لگے ساتھی چکے دے وہ تو اگے آئے نہیں تو سی نہیں کر دے تو فرمان نے مرا گریا آمد دیتی مار جس تو برا گریا کہ کہ بخن بید گف میں رو رہا تو بڑا ہتھیا میں رو رہا تو بابا ہوئی ہتھے ہس کے تو پگستر دو سجادہ پر روح آت بگستر دو سجادہ بر روح آپ مسلا پانی تے بچھایا تے ساڈی کشتی اگے نکل گیا تار جڑا نکلو اپ آر کے میرے والے ویکھ کے تے ہاتھ لگے میں آخر میں حیران ہوا کہ ساڈی کشتی کول لنگ گیا مسلا رکھے لنگ گیا جڑا لنگ گیا تے میں حیران ہوا کہ میں نے تو باپ تے عجب داری اے یار فرخندرا عجب داری اے یار فرخندرا تو تعجب سمجھ لے اے مبارک یار میرے پسندیدہ یار تو میں تعجب والی گل ہے ترا کشتی آ مرد مارا خدا ترا کشتی آ مرد مارا خدا تین کشتی لیا سانو خدا لیا اسی کیوں چاہنے کہ آپ دریا مردرا پر سر نے ہس دریا کا قید ہے کہ مردے کو سوتے اثر ہوتا ہے اور جب تک زندہ ہے اس کو کبھی نہیں چھوڑتا اور جن لوگ بھی احساس بشریت سے مر جاتے ہیں نہ محسوس ہوتا ہے نہ عناد ہوتا ہے نہ سینہ ہوتا ہے نہ تکبر ہوتا ہے نہ نافرمانی ہوتی ہے یہ بشریت کے احساس میں مر جاتے ہیں اس لیے یہ دریا پر تیر جاتے ہیں بالکل واضح فلسفہ ہے اور ایک فلسفے کر کے دکھ دوں گی کہ میرا اولیاء اللہ تم بے مردی تم بے آو ساتھ بشر جو احساس بشریت کو تم مر جانے تو پہرے اسرارت میں ہٹو پر پھر تو سر آپ کے سمندر گیا تھا اسرار کا سمندر تھا اٹھا لگا ہوں پھر چلے گا ہوں گے پھر دریاوا میں نہیں ڈبتے ہوں گے پھر دریاوا چ نہیں ڈبتے ہوں گے پھر دریاوا چ نہیں ڈبتے ہوں گے پھر اگ وچ نہیں سڑتے ہوں گے پھر دریا وچ نہیں ڈبتے ہوں گے پھر اگ وچ نہیں سڑتے ہوں گے یہاں اگ وچ سٹو تو پھر نہیں سڑتے اگر دریا وچ سٹو سٹو تو پھر نہیں ڈبتے پھر جا لڑتا ہوں گے انہوں پھر پچھے لڑتا ہے لاہور کی چیڈی بازار کا مشہور قصہ کہ بڑا مادھو لال حسین حضرت مادھو لال حسین رحمت اللہ علیہ جو لاہور کے بازار ہوتا لگ گئے بڑے شان لال شوق بنان لمے لمے چھتر تو ترپڑ پائے پیروں میں آپ دیا چھتریوں کا پچھوں جو اٹھے نا چکر دو سر لگ لگ جائے اسے ٹڈی کے چکرے جا کے لم کے اب تک ایک عورت بن سن کے بیٹھی بنی فسٹ کلاس پاؤڈر شوڈر اور مکس کٹ وغیرہ مل مل کے تیار ہو کے بیٹھی یہ دونوں ماں دونوں نکتے یہ پیروں کا چھتر تک